ISI انٹر سیکرٹ انٹیلیجنس پاکستان ہی کی نہیں بلکہ دنیا کی تمام ایجنسیز میں نمبر ون پر ہے، جس کا منہ بولتا ثبوت آپ کے سامنے ہے۔ اپنی تعریف کا مزہ تو اس وقت آتا ہے جب اپنے دشمن کے منہ سے ISI کی تعریف سنتے ہیں۔ کرونیکلز آف سپائے میں انڈین سابق را چیف نے ہماری باتوں کو ثابت کر دیا۔ آپ کو را، CIA، FBI کے ہیڈ کوارٹرز کی ویڈیوز اور تصاویر تو مل جائیں گی، مگر واحد ISI وہ ایجنسی ہے جس کا کوئی نام و نشان انٹرنیٹ پر دستیاب نہیں ہے۔ اگر آپ ISI کو گوگل میں سرچ کرنے لگیں تو آپ کو اس کے لوگوں کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ ISI ہیڈ کوارٹرز، ہر طرف ایک نام، ایک نشان اور ایک ہی جگہ۔ ان تصاویر میں آپ یہ نہیں بتا سکتے کہ ISI کا ہیڈ کوارٹر کون سا ہے، اور کیا پتا یہ سب ہی ISI کے ہیڈ کوارٹرز ہوں۔ پاکستان کے ISI دنیا کی سب سے لو بجٹ ایجنسی ہے، جن کے ایجنٹس آپ کے آس پاس ہر طرف موجود ہیں۔ وہ دکھائی نہیں دیتے مگر وہ ہیں، ان کا وجود ہے۔ تمہاری گلی کے نکڑ پر رش کا ڈرائیور بن کر تمہارے گھروں کی حفاظت پر معمور۔ تمہیں احساس تک نہیں ہوتا مگر جب عین موقع پر تم سے بھیک مانگ کر تمہاری جیب کاٹنے سے بچا لیتا ہے۔ جانتے ہو، جنوری کی یخ راتوں میں، رات کی تاریخی میں وسل بجاتا تمہارے محلے کا چونکی دار نہیں بلکہ تمہارے وطن کا چونکی دار بھی ہو سکتا ہے۔ ISI، سپائے، ایجنٹس، دنیا انہیں انہی فقط ناموں سے جانتی ہے۔ تم ISI کے ہیکر سے بچ نہیں سکتے کیونکہ وہ ہر وقت تمہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، تمہاری ہر حرکت پر ان کی نظر ہوتی ہے۔ ISI کی سائبر سیکیورٹی کو دنیا کا کوئی سسٹم چیلنج نہیں کر پایا، جس کا منہ بولتا ثبوت ISI کی سیکیورٹی کی اس ویڈیو میں موجود ہے۔ We install access control products from ISI customized lock control systems to enterprise class proximity and biometric based systems. The security industry in design and integration. The right camera for the right view. Full security, electronic security, life safety systems, and other key critical communication and data sources. Chemical plants. Defense contractors. Distribution centers, detention facilities, constant vigilance as ISI has delivered critical security solutions to over 2,000 detention facilities. When these solutions are combined with the best in electronic security, آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اور ہمارے اور آپ کے چینل P3 نیوز کو مزید انٹرنیشنل اور نیشنل خبروں کے لیے سبسکرائب کر لیجئے۔ سو گائز، ملتے ہیں آپ سے ایک اور نیو دھماکے دار ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ کسی ویب سائٹ پر ہماری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو آپ اس گول سے آئیکن پر کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔